ممنوعہ فنڈنگ کیس بینکنگ کورٹ نے عمران خان کی استثناء کی درخواست خارج کر دی ہے۔ ثاقب بشیر سے اس حوالے سے تفصیلات لیں گے۔ جی ثاقب، کیا اپ ڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی، اسلام آباد کی بینکنگ کورٹ نے عمران خان کی آج عدالت حاضری سے استثناء کی درخواست جو ہے وہ خارج کر دی ہے، اور عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ عمران خان 3:30 بجے جو عدالتی وقت ہے تب تک جو ہے وہ عدالت پیش ہوں، وگرنہ جو ہے وہ قانون اپنا رستہ خود بنائے گا۔ یہ فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت ممنوعہ فنڈنگ کیس میں عمران خان اور دیگر جو پی ٹی آئی رہنما ہیں ان کے خلاف یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ عمران خان اس کیس میں عبوری ضمانت پہ ہیں، اور یہ تقریباً 4 ماہ سے عبوری ضمانت پہ ہیں، اور عبوری ضمانت کے دوران جو ملزم ہوتا ہے اس کی ذاتی حیثیت میں حاضری ضروری ہوتی ہے۔ گزشتہ سماعت پر عدالت نے یہ کہا تھا کہ عمران خان آج 15 فروری کو اگر پیش نہ ہوئے تو عدالت جو ہے وہ اس حوالے سے آرڈر جاری کرے گی۔ آج صبح عمران خان کے وکیل کی جانب سے عدالت میں میڈیکل رپورٹ پیش کی گئی۔ اس کے علاوہ عدالت کو یہ کہا گیا کہ عمران خان طبی بنیادوں پر ٹریول نہیں کر سکتے، اس لیے عدالت نہیں آ سکتے، اور عدالت سے یہ ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ ثاقب بشیر، آپ نے ہمیں تفصیل آگاہ کی۔